السلام علیکم دوستوں، میں خالد آپ کو میرے چینل افغان ریاکشن پہ خوش آمدید کہتا ہوں۔ دوستوں، ایک اور ٹریلر کے ساتھ جس کے نام ہے حمید آفیشیل ٹریلر، جو ایک کشمیر کی اور ایک چھوٹا بچے کی کہانی ہے، سولجر کی۔ بہت ایموشنل لگ رہا ہے مجھے، اور چل دیکھتے ہیں یہ کیسا ہوگا، کیونکہ کل اس کے پوسٹ ریلیز ہوا تھا، تو آج ٹریلر بھی چل ایک ساتھ دیکھیں گے۔ جس دوستوں نے میرے چینل کو سبسکرائب کیا ہے، تھینک یو سو مچ، شکریہ، مہربانی۔ اور جن دوستوں نے کہ نیا نیا میرے چینل کو جوائن کیا ہے، پلیز سبسکرائب کریں میرے چینل کو۔ چل دیکھتے ہیں۔ ابو، حامد کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ حامد کہتے ہیں اللہ کی تعریف کرنے والے، پر میں تو کبھی اللہ کی تعریف نہیں کرتا، پر میں انہیں جانتا بھی نہیں۔ حامد کیوں ہوں؟ یا تو نہیں آیا؟ امی، ابو اللہ کے پاس کیوں گئے؟ امی عجیب سی ہو گئی ہے، میری طرف دیکھتی بھی نہیں۔ جی فائل شوہر ہے، سات آٹھ سے کیا ہوتا ہے امی؟ اللہ کا نمبر۔ سات آٹھ چھ اللہ کا نمبر ہوتا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اس کو جوڑو تو سات آٹھ چھ ہوتا ہے۔ مطلب؟ مطلب صحیح کہہ رہا ہوں، اللہ کا نمبر ہے۔ آپ اللہ بول رہے ہو نا؟ تم اللہ کو فون کی ہو نا؟ ہاں، تم اللہ ہی بول رہے ہیں، بولو۔ باہر لاد کر گھومتے ہوئے اللہ کشمیر کی آزادی چاہتے ہیں، اور اس آزادی کی جنگ میں شامل ہونے کے لیے تمہیں پہاڑ کے اس پار جانا ہے۔ بڑھے چلو، بڑھے چلو، بڑھے چلو، بڑھے چلو، بڑھے چلو۔ میں سمجھ گیا، آپ پرواہ نہیں کرتے، آپ کو کوئی پرواہ نہیں ہے دنیا کی۔ ہم پرواہ کر کے بھی کچھ نہیں کر سکتے۔ السلام علیکم اللہ میاں، کیا نام بتایا تھا تم اپنا؟ اللہ بہت خوبصورت ہے، اللہ بہت طاقتور ہے، اور اللہ اچھا گاتے بھی ہیں۔ ڈائریکٹر بھائی جیاز خان، بہت خوبصورت اور ایموشن تھا، اور بچپن سے سنا آیا ہوں کشمیر کے بارے میں۔ بہت سارے لوگ وہاں جو جتنی بھی زندگی گزار رہے ہیں، مشکلوں سے بھر کے بھر کے اللہ اسے خوشیوں دے، بہت سارے ہم صرف دعا کر سکتے ہیں۔ اور یہ چھوٹا بچہ اور ایک سولجر کی کہانی ہے یہ مووی میں، اور بہت ایموشنل فلم یہ مووی ہوگی۔ آئی ہوپ آپ کو پسند آیا ہوگا دوستوں، اور اپنا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔